اسلام آباد سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں رات سے شروع ہونے والا بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ اسلام آباد میں بھی خوب بادل برسے جس سے موسم مزید حسین ہو گیا۔ بارش کے باعث خنکی بھی بڑھ گئی۔ ایبٹ آباد، مانسہرہ، مظفر آباد اور راولہ کوٹ میں بادل چھم چھم کر برسے جس نے سردی مزید بڑھا دی۔ مری اور گلیات میں برف باری نے ایک بار پھر رنگ جما دیا۔ موسم کی خبر دینے والوں کا کہنا ہے کہ اسلام آباد، لاہور، گوجرانوالہ، پشاور، مردان، گلگت بلتستان، کشمیر میں چند مقامات پر مزید بارش کا امکان ہے۔